گورمنٹ اچھ دکان چلاوان نوٹا چوکس مزن حس اچھ سوری آج کل انٹرنیٹس پہ اگر کسٹمر تمس نش کریڈٹ کارڈ ڈیبٹ کارڈ مگر اس نش مشین اہس سوری چیز فیسلٹی ہے مگر انٹرنیٹ روس کت پہ چلے سکولن آن لائن کلاس دن تم تی تم نش تی گئی مس اس کم سے کم گئی زر ٹوٹلی بچہ ہیکان دھی نکان دھت ایگزام نہ کلاس نہ دھت کچھ ونکس چلان سوری آن لائن کلاسز آف لائن چلانی اس لیے انٹرنیٹ سین اخ پریشانی کہ سماجس من گئی تم پریشانی گوڈ ووک ڈجٹل انڈیا سہ سوری ٹھیک مگر تم چیز تمہ خطر اس بکار انٹرنیٹ انٹرنیٹ چی انٹرنیٹ ڈاؤن ٹاؤنس من یہ گوڈ کالز چلان انٹرنیٹ کتھی اگر تھی نارملی وچو ٹوٹل ڈاؤن ٹاؤنس من تو یہ پہ یہ سا یہ حالات پہ تب پہ ٹوٹل چلانی کال گھنٹہ کھین اخ نفر ٹور پانچ سے ڈراپ تو ڈراپ گھان خاص کر پیو اسہ دکاندار پیو اسہ یوتا کہ بزنس پہ پیو یوتا اثر کہ اچھ ہیکان اگر تھی سان اکاؤنٹ نظر دیو ایم پی اے گھان کارڈ چلان کسٹمر یور گھان سہ وانا مسا گھن پہ وانا اے ٹی ایم ہوتی سہ یور گھان اور تمس ہو سکتا ہے مجھے تمس ٹیسٹ گھنٹہ چینج دپا تھا مکس گھنٹہ تور تور تورنس واپسی یہ سارے لکن ہز پرابلم میانے اکس نفر سن پرابلم کی خاص کر ایجوکیشن گئی خراب وی اگر آف لائن دن آن لائن کلاسز دن تو تم سب گو ٹوٹل گو سہ کلیپس گو ختمے گو سورے کیاز کہ دکان پہ ہیکو اس مینٹین کر مگر تمہن بچن مستقبل خاص کر وی اگر تم ات پہ پڑھن کی تیل کت پہ پڑھو تمہن تیل سارے روزن ان پڑھ تیل پڑھن کنس کہین حس ڈوڑ دن اگر ہمو یپ نیٹ مطلب بند تھا صبح تراؤن کہہ بجے پہ ترے بجے تعداد یل زن اکیس بچہ سے میں پکن ہم انٹرنیٹ مطلب آن لائن کلاسز لگا ونکس اکثر ونان گورمنٹن تھی پڑھنوک لکھنوک بچہ بیس سر نیٹ کر بند ہیکن آن لائن کلاسز دن کہین سکول والوں سے کور کنٹیکٹ تم اس کیا ہوں ات مز کر علاقہ بند اس میں کرو تہ تہندی موجود باقی بچن ہند مستقبل خراب اس گو مطلب بچن مستقبل خراب ہیکان کلاس دن نکان کھین دس ات گو لگ بھگ لگ بھگ زر رت گئی بند اس کیا وانا گورمنٹس اس ونتو اس کیا تیل کرو تیل تلوک اس بچہ تھو پڑھنے پہ تروک تیل کام کارس کن قصبس ہم روزن تیل الٹریٹ بچہ ہم ہیکن پڑھ کر کہین اس گورمنٹس رکویسٹ کر مہربانی کر انٹرنیٹ کرو چالو اس ہیکن بچہ آن لائن کلاسز دت نت ون اس تیل کیا کرو اس کرو تی مطلب وہ ہیکو اس فیور یا کان چیز اچھا تیزہ سورسز کی لکٹ دکاندار اس کت ہیکو مطلب ستھ روپیے رتس فیس بھرت اچھا ہیکن ونکس سکول فیس نیر تیت حالات کامی ہند کم کہین تو اس کا دمو جیو فیبرس یا ایرٹل فیبر کان تم دمو ستھ ہتھ روپیے رتس تو پہ پڑھنا بچہ اکثر پیوان اس بلا مطلب سکول بچہ گھان اتھے کن پیوان فیس دن ساس بوت روپیے سہن ہیکان کر سہل سہل کران مجبوری مزور وزور دان وہ کتنا دمو یپری تیل اگر وہ نیٹ بند تھی تھوان یہ کیا مقصد نیٹ بند تھو اگر صبح تروان کان تان یا کہہ بجے پہ تراؤن ترین تان پہ تراؤن شام دہی پہ راتس یل تم وز تراؤن تو دہلی کیا تھوان بند امیش کیا کیونکہ امیش بچن آسان پڑھنے ٹائم ولسا گھن بچن ہن زندگی گھن خراب یہ مستقل گھن خراب اس لیے وانا گورمنٹس ترتو انٹرنیٹ ترو یل یا اس فون کرتو کیت یوت اس بچہ ہیکن پڑھ یہاں پہ انٹرنیٹ یہ انٹرنیٹ زیادہ سلو اس انٹرنیٹ پرابلم کسٹمر ونکین ڈیلی ڈیلی پرپز کران شاپنگ تو پہ پیمنٹ وہر پہ ونان پیمنٹ کرنے اتنا یہ تم انٹرنیٹ چلان کہیں تم کن ونان تم گھن اے ٹی ایمس پہ اتنا پہ اپنی چلان تم زیادہ اشو گئی یپ اس کر اشو فیس کسٹمر روی تم گو یہ ڈیلی کسٹمر ڈیلی بیس پہ مگر تم گئی زیادہ ڈس اپوائنٹ کی سروس انٹرنیٹ تھی یپ بند اشو گئی اس فیس یہ فائبر چلان مگر تک تک مز پرابلم اس فیس گان اس لیے کرنا اپیل کہ اس گھر انٹرنیٹ تراؤن ایز سون ایز پاسبل اس گھن واپس کرنا ریسٹور یپ کی زیادہ پرابلم فیس کران اس انٹرنیٹ پرابلم یہ گھان آن لائن کلاسز مزہ ہاں برابر دس نیٹ پرابلم گھنٹہ کلاس لیو پانے نیٹ چلان ٹاور تنان مز تو نیٹ امی چلان کھین سہ لگ بھگ پانچن دہن منٹن یہ گھان ٹاور بہت پانچن شین گھنٹن لگ بھگ ٹرین تان چلان کہہ بجے پہ پہ آسان بند میرا نام ہے وساکت عمران کاؤسا میں کے جی جیسمن میں پڑھتا ہوں یہاں سے انٹرنیٹ نہیں ہے اور میں کلاس نہیں دے پا رہا ہوں ہماری پڑھائی پہ اثر پڑ رہا ہے کلاس کی وجہ سے کیا بولنا چاہتے ہیں انٹرنیٹ کو آن ہونا چاہیے ہاں بولو انٹرنیٹ ریسٹور کرو